المنکر، جو امت پیدا ہی اس لیے کی گئی کہ نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے، جس نے دوسروں کو برائی سے روکنا ہے وہ اگر خود برائی میں ڈوب جائے، اللہ تعالیٰ انہیں جھنجھوڑے گا، چونکہ ان کی ذمہ داری ہے دوسروں کو نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا. جسے امتحان پاس کروانا ہو استاد سرا اسے دیتا ہے جس کا نام سکول کے رجسٹر پر لکھا ہوا. ہمیں یہ ویسے عذاب نہیں ہے، ایک تنبیہ ہے. ہمیں اس تنبیہ سے اپنی زندگی کی راہیں سمتیں متعین کرنا چاہیے. آج مسلمان دنیا میں کیوں مذاق بنے ہوئے ہیں؟ دو دن پہلے کی اخبار میں یہ خبر آئی کہ ہندوستان میں ہندوؤں نے ایک مردہ عورت کو قبر سے نکال کے اس کے ساتھ بدفعلی کی. مردہ عورت کو قبر سے نکال کے. کاش آج کوئی محمد بن قاسم کا جانشین موجود ہو. کوئی محمد بن قاسم کا جانشین نہیں تھا جو مسلمان عورت پہ ہونے والے ظلم کے حوالے سے آواز اٹھاتا. اقبال نے کیا خوب کہا، درس قرآن پر ہم نے نہ بلایا ہوتا، یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا. کیا نہ بلایا ہوتا؟ درس قرآن. قرآن یا درس قرآن؟ درس قرآن. قرآن ہم نہیں بھولے، قرآن ہمیں یاد ہے. ایک کروڑ کے قریب حافظ ہے دنیا میں، قرآن ہمیں یاد ہے. قرآن کی تعلیمات یاد نہیں، قرآن کس راستے پہ چلاتا ہے ہمیں یہ یاد نہیں، قرآن ہمیں کس رنگ میں رنگنا چاہتا ہے ہمیں یہ یاد نہیں. درس قرآن یاد نہیں، قرآن کی تعلیم ہمیں یاد نہیں. قرآن ہمیں یاد ہے، قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق ہے، ہم قرآن کو مانتے بھی ہیں، ہم قرآن